حضرت السلام علیکم، اس وقت ہم لوگ موجود ہیں شہید اسمارک لکھنؤ میں، جہاں پر پروٹیسٹ ہو رہا تھا جنت البقیع کی تعمیر کے لیے۔ ہمارے ساتھ سماجی کارکن جناب نصرت حسین صاحب موجود ہیں۔ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ یہ جو پروٹیسٹ ہوا، اس سے کیا کس طرح کے فائدے ملیں گے ہماری قوم کو، اور کس طرح حد تک یہ تعمیر مکمل ہوگی؟ دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے ہم لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، یہ تو ہمارا جو ہے فرض بنتا ہے کہ پروٹیسٹ ہم کو کرنا چاہیے، اور یہاں پر کافی حضرات کافی لوگ تعداد میں لوگ کر رہے ہیں، اور جس طریقے سے سعودی گورنمنٹ وہاں اتیاچار کر رہی ہے، خاص کر کے شیعوں کے اوپر، جو آج سے نہیں بہت زمانے سے کرتی چلی آ رہی ہے، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ اور میں انڈیا گورنمنٹ سے بھی اس بات کی امید کرتا ہوں ماننیہ مودی جی سے اپنے، کہ یہ سعودی گورنمنٹ کے پاس ذرا پریشر بنائے اور وہ ہمارے کے جنت البقیع کی تعمیر کریں۔ ہمارے روضے وہاں مشوار کیے گئے ہیں، شہزادی کی قبر مشوار کی گئی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ اگر وہ نہیں کرانا چاہتے اپنے پیسے، تو ہم لوگ اپنے پیسے سے نومننگ کرا سکتے ہیں۔ ہندوستان میں ہم لوگوں نے بہت زیادہ یہاں پہ بنایا ہوا ہے، تو سعودی عرب میں بنانے میں میرا خیال کوئی ہم کو فرق نہیں پڑے گا۔ تو اسی کے ساتھ ہی میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ یہ ہمارا میسیج آل اوور انڈیا کا، آل اوور ورلڈ جائے گا آپ کے میڈیا کے مادھیم سے۔ شکریہ۔